किया गया। मईशत के अंदर पाकिस्तान 15 साल से ज्यादा अरसे के बाद पहली दफा 2 साल तबादर से 5.7% और फिर 6% की तरक्की की रफ्तार से आगे बढ़ रहा था। सिर्फ उस साल के अंदर जिस वक्त की मैं बात कर रहा हूँ, यानी आज से 6 माह पहले, एक साल के अंदर हमारी बरामदात के अंदर इजाफा इतना हो रहा था जितना मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के 10 साल दौरे हुकूमत में नहीं हुआ। पाकिस्तान की बड़ी सनतें जो हैं वो डबल डिजिट यानी 10% से ज्यादा तेजी से तरक्की कर रही थी। पाकिस्तान की 5 बड़ी फसलें जो होती हैं उनमें 4 के अंदर रिकॉर्ड पैदावार हो रही थी। पाकिस्तान की तरसीलात रिकॉर्ड पर पहुंची हुई थी और ये फहरिस्त आगे चलती रहती है। हमारी आईटी की, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की एक्सपोर्ट जो 21वीं सदी का सबसे बड़ा एक रास्ता है उन ममालिक को जो तरक्की की दौर में पीछे रह गए तेजी से फलांग कर आगे जाने का, वहां पर एक साल में 47% और अगले साल 34% इजाफा हो रहा था। यानी आप किसी तरीके से भी देखें पाकिस्तान जो है वो एक बहुत अच्छे मुकाम पे खड़ा था। फिर पूरी पाकिस्तान की दुनिया में पजीराई की मैंने पहले बात की आपकी, इस्लामी दुनिया के अंदर ये कितने अरसे के बाद हुआ था कि पाकिस्तान में तमाम इस्लामी दुनिया के वज़राए खारजा आए हुए थे और यहाँ पाकिस्तान के साथ इज़हार यकजहती भी हो रहा था, यहाँ पर कश्मीर की बात भी हो रही थी और पाकिस्तान को सराहा जा रहा था कि किस तरीके से इमरान खान की लीडरशिप के अंदर जो मुकदमा लड़ा गया हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौकीर को का दिफा करने के लिए, और जो एक दुनिया के अंदर इतनी एक एंटी मुस्लिम मुसलमानों के खिलाफ एक साजिश चल रही थी। हर 2 साल के बाद कुछ होता था और मुसलमानों की चेलाजारी की जाती थी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाती थी और हम यहाँ सड़कों में मुजाहरे करने के अलावा कुछ नहीं कर सकते थे। इमरान खान की लीडरशिप में, उनकी क़यादत के अंदर आलमी लेवल पे यूनाइटेड नेशंस पे मामला उठाया गया और ये भी इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के अंदर बात की गई, पजीराई की गई कि किस तरीके से अब वो फिर जो यूनाइटेड नेशंस के अंदर टेबल की गई इस्लामी ममालिक की तरफ से उसको कामयाबी हासिल हुई और उस कामयाबी की बुनियाद के ऊपर जो है वो हर साल एक दिन मनाया जाएगा जिसमें तौहीन रिसालत के खिलाफ जो है वो सारी दुनिया जो है वो यकजा होकर बात करेगी। ये था जैसे यहाँ बिल जमीरों की बोली लगा के लोगों का वोट खरीदा गया। सिर्फ हम नहीं, कौमी सलामती कमेटी एक दफा नहीं 2 मरतबा कहती है वाज़े बैरूनी मुदाखलत नजर आई। यहाँ पर जमीनों की मंडी लग रही है, बाहर से बैरूनी मुदाखलत हो रही है और नतीजा उसका जो निकला वो अभी उस पर मैं आता हूं। जब ये हुआ तो इमरान खान ने अपनी पार्टी के सामने ये सवाल रखा कि क्या इतनी बड़ी साजिश के सामने हम इसका इस निजाम का हिस्सा रहने के लिए तैयार है, इस असेंबली में कौमी असेंबली का हिस्सा हमें रहना चाहिए। और पार्टी में बड़ी और 2 दिन इसके ऊपर गुफ्तगू हुई, तमाम लोगों को ये मौका दिया गया कि वो बात करें और उसके बाद ये फैसला हुआ कि नहीं, हमें इस्तीफा देना चाहिए। 123 मेंबरान ने इस्तीफा दिया। स्पीकर ने, उस एक्टिंग स्पीकर जो उस वक्त थे डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी, उन्होंने नोटिफिकेशन की और ये खत्म हो गया मामला। अब कई माह के बाद क्या होता है कि एक साजिश की जाती है और हमें तो नहीं पता ये कहाँ हो रहा है। वैसे इसका भी जवाब कमाल है कि हुकूमत पूछ भी नहीं रही। सवाल तो पूछना चाहिए कि टेप कर कौन रहा है, ये गैर कानूनी है सारी जो काम किया जा रहा है, ये कर कौन रहा है, वो एक अलग बात है, लेकिन वो खुद ही नहीं अपना पूछ रहे तो हम उनका क्या कहें। वहां पर बात होती है, पता नहीं पीएम ऑफिस है कहाँ पे, लेकिन हमें ये पता है कि उसके अंदर शहबाज शरीफ बैठे हुए, उसके अंदर राना सनाउल्लाह बैठे हुए, उसके अंदर अयाज सादिक बैठे हुए हैं, उसके अंदर और 2-3 लोग जो है ख्वाजा आसिफ उसके अंदर बैठे हुए हैं। ये तमाम लोग वहां पर बैठे हुए हैं और बातचीत क्या हो रही है,
وہ بات یہ کر رہے ہیں، اعظم تارڑ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور بات چیت کیا ہو رہی ہے؟ بات چیت یہ ہو رہی ہے کہ کیسے ہم من پسند نام جو ہیں ان کو فائنل کریں، اور انہوں نے کہا جی ہم نے پوری میٹنگ کر لی ہے، نام بنا لیے ہیں، ہم ٹائپ کر کے بھی آپ کو دے دیں گے، اور پوری فہرست ہم نے بنا دی ہے کہ چن چن کے کس کے استعفے ہم نے قبول کرنے۔ کوشش کیا کی جا رہی ہے؟ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ قانون کو پس پشت رکھ کے سیاست کھیلی جائے، قانون توڑ کر سیاست کھیلی جائے، اور تحریک انصاف کے اندر درار ڈالنے کی کوشش کیا جائے۔ اور کیونکہ 123 الیکشن سے خوف آ رہا ہے، خاص طور پہ 17 جولائی کو پنجاب میں جو ان کو پھینٹا لگا، جو ان کی سوچ سے باہر تھا، جس طریقے سے کراچی میں NA 245 میں ساری PDM مل کے اتنے ووٹ نہیں لے سکی جتنے اکیلے تحریک انصاف نے ووٹ لیا، جس طریقے سے سوات کے اندر سیٹ جو ہماری سیٹ نہیں تھی، تحریک انصاف کی سیٹ نہیں تھی، خالی ہوئی ANP کی سیٹ تھی، سب نے مل کے الیکشن لڑا، وہ الیکشن تحریک انصاف سے نے جیتا۔ تو یہ خوف زدہ ہے، یہ خوف زدہ ہے ان 123 الیکشن کو کرانے سے، کہ اس کے بعد تو جو رہی صحیح ان کی ساکھ ویسے بچی ہے کچھ نہیں، لیکن جو صفر ہے وہ منفی نہ ہو جائے۔ یہ جس طریقے سے الیکشنوں سے بھاگ رہے ہیں، 25 ستمبر کو الیکشن تھا، اس سے بھاگ گئے۔ انہوں نے کہا کہ جی یہ سیلاب کی وجہ سے الیکشن نہیں کیا جا رہا۔ وہ اللہ کے بندو، پشاور میں کون سا سیلاب تھا؟ ننکانہ میں کون سا سیلاب تھا؟ فیصل آباد میں کون سا سیلاب تھا؟ کراچی میں کون سا سیلاب تھا؟ کہتے سیلاب کی وجہ سے الیکشن آگے ملتوی کر دیے۔ اب آج کل، پہلے کراچی کے 2 دن رہ گئے تھے صرف الیکشن، انہوں نے کہا جی بارشیں ہو رہی ہیں، اور بارشیں ایسی ہو رہی تھی کہ میں خود کھڑا ہوا صبح جلسہ کر رہا تھا، کراچی میں بارش ہو رہی تھی اوپر، شاید علی محمد خان بھی وہیں تھا، مراد سے بھی وہاں تھا، آپ بھی وہاں پہ تھے۔ اس کے اندر انہوں نے الیکشن پوسٹ پون کر دیا۔ اب کراچی سے نئی خبریں آ رہی ہیں، وہ پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلا جو لوکل گورنمنٹ کا الیکشن ہے، مقامی حکومت کا الیکشن، پھر اس کو ملتوی کیا جائے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس والوں کی کمی ہو گئی ہے۔ او بھائی، پولیس والوں کی تو تمہیں کمی ہونی ہے، جس طریقے سے تم جعلی پرچے کاٹ رہے ہو عمران خان کے اوپر، تحریک انصاف کے لیڈرز کے اوپر، ورکر کے اوپر، پولیس تو تمہارے پاس کم پڑنی ہے۔ وہ کل میں یہی کہہ رہا تھا کہ ابھی بس ایک ہی چیز بچی ہے کہ عمران خان پہ اگلا پرچہ جو انہوں نے بحث چوری کا کاٹ دینا ہے، کیونکہ باقی تو بے وقوفی کی کوئی چیز انہوں نے نہیں چھوڑی۔ تو یہ اچھا، پھر ہماری نہیں، اس کی وہ کلیئر نہیں آتی، وہ اس سے کیمرہ بالکل کلیئر نہیں آتی۔ اچھا، وہ میں بتا دوں گا کیا کہا ہے۔ سو یہ بیک گراؤنڈ ہے جس کی تناظر میں یہ آڈیو لیک آئی۔ اب ہم نے ان کی یہ جو اب واضح ثبوت ہمارے سامنے آ گئے ہیں کہ یہ قانونی راستہ نہیں اختیار کیا گیا، یہ سیاسی سازش کے تحت یہ کام کروایا جا رہا ہے، اور اس لیے ہے یہ میرے ساتھ تمام میرے ساتھی جو بیٹھے ہیں، یہ ہمارے آنریبل ممبرز آف پارلیمنٹ، ہماری نظر میں ایکس ممبرز آف پارلیمنٹ بیٹھے ہوئے ہیں میری طرف، اور ہم لوگ اس کے بعد جائیں گے، یہ لوگ، اور کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن فائل کی جا رہی ہے کہ یہ جو سیاست پہ مبنی فیصلہ ہے، یہ قانون کی خلاف ورزی کر کے جو فیصلہ کیا گیا ہے، اس کو کالعدم قرار دیا جائے، اور تمام 123 استعفوں کو ایک طریقے سے ٹریٹ کیا جائے۔ جو پروسیجر ان لوگ کے لیے استعمال ہوا ہے وہی میرے لیے استعمال ہوا ہے۔ میرا وہ کہتے ہیں استعفیٰ ٹھیک نہیں ہے، ان کا کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ سو یہ ظاہر ہے بالکل واضح طور پہ، قانونی طور پہ بھی یہ غلط بات ہے، اسی لیے ہم نے قانون کا راستہ لینے کا فیصلہ کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد جا کر یہ جمع کرا دی جائے گی ہماری پٹیشن جو ہے ہائی کورٹ کے اندر، اور اس کے بعد ہماری امید ہے کہ ہائی کورٹ اس کے اوپر جلد فیصلہ کر دے گا۔ بالکل کلیئر نہیں آتی کہہ لیجیے، احسن اقبال صاحب میرے پلاننگ منسٹر کاؤنٹر پارٹ بھی وہاں پہ موجود تھے۔ ویسے میاں شہباز شریف، آپ نے اچھا یاد دلا دیا، آپ نے اچھی نہیں کی، اپنے 2 وزیروں کے ساتھ ساری قوم کے سامنے بےزتی کر کے رکھ دیا آپ نے۔ اچھا جی۔